بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج ہم سوئیاں بنائیں گے دودھ والی، تو آپ کے لیے دودھ لیا دودھ میں بوائل آنا شروع ہو گیا، اب ہم اس میں سوئیاں ایڈ کر دیتے ہیں. آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. بہت ایزی ریسیپی ہے فرینڈس، اس کو ٹرائی کریں. ابھی جب دودھ ڈرائی ہو گیا تو آپ فلیم کو آف کر دیں.